فیضان امیر-ے-ملت فیضان شہنشاہ-ے-ولایت نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام عليك يا رسول الله وسلم علیکم وعلى آلک واصحابک یا سیدی اپنے جاننے کا ثبوت دے محبت سے ذوق و شوق سے درود پاک پڑھ لے وسلم علیکم وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ میرا خیال تو تھا کہ ایک ڈیڑھ گھنٹہ کم از کم خطاب ہوتا لیکن وقت چونکہ کافی ہو چکا ہے مجھے اس بات کا احساس ہے کہ آپ حضرات جو تشریف فرمائے اس وقت وہ باہر سے تشریف لائے ہوئے ہیں دور دراز سے تو اس لیے میں صرف حاضری کے طور پر چند باتیں آپ کے گوش گزار واہ کیا جود و کرم واہ کیا جود و کرم ہے شہبتا تیرا یہ نہیں سنتا ہی نہیں آقا مال والا تیرا کہ تیرے لب پہ نہیں ہے ایک لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں ہے قابل توجہ شعر ہے ایک میں کیا میرے اسی آنکھ کی حقیقت میرے آقا ایک میں کیا میرے گناہوں کی حقیقت ہم سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا ہم سے سو لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا ایک میں کیا
حقیقت کتنی مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا ہم سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا اللہ فرماتے ہیں کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا آقا تیری شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے تیری شان محبوبی